अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यूट्यूब चैनल पर एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद। और आज बड़ा एक धमाका खेज़ ख़बर है जो मुझे आपके अपने नाज़रीन से शेयर करनी है। वो ये कि एक तो हमने बात करनी है जो इमरान खान से एक बहुत बड़ा एक सरप्राइज़ दिया है। उससे हटकर पिछले दिनों बड़ी पिक्चर्स वायरल हुई मोहसिन बेग साहब की नए आर्मी चीफ के साथ। और आज जब प्रोग्राम में मोहसिन बेग साहब हमारे साथ मौजूद थे तो उनसे हमने ये सवाल किया और उसका जवाब उन्होंने क्या दिया वो मैं आज आपको बताऊंगी। और वो बड़ा मज़े का जवाब इसलिए था कि सोशल मीडिया पे बड़ी क़यास आ रही हैं हो रही थी कि ये ड्राइंग रूम किसका है, ये पिक्चर किस वक्त की है। कुछ लोगों का कहना था कि पुरानी पिक्चर्स है, कुछ लोग क्या कहना था ये मोहसिन बेग साहब का ड्राइंग रूम है। और इस पर जितने मुँह उतनी बात है। लेकिन जब आज मोहसिन बेग साहब से प्रोग्राम में ये पूछा कि जो पिक्चर्स आपकी वायरल हुई हैं ये कब की हैं और कहाँ की हैं, तो ना चाहते हुए भी थोड़ा सा पॉज उन्होंने लिया और फिर उसका जवाब बहरहाल उन्होंने दिया। उन्होंने ये बताया कि जिस दिन उनका नाम अनाउंस हुआ, जिस दिन उनकी समरी पे बाकायदा तौर पे सिग्नेचर हुए, उस दिन मैं उनके घर गया उनको मुबारकबाद देने। और ये जनरल आसिम मुनीर साहब जो कि नए आर्मी चीफ हैं उनके घर की पिक्चर है। और यानी सेम डे की पिक्चर है जिस दिन उनकी नए आर्मी चीफ बहैसियत आर्मी चीफ की समरी पे दस्तखत हुए। तो मेरा ख्याल है इस ऐलान के बाद और इस क्लैरिटी के बाद वो तमाम जो स्पेकुलेशन चल रही थी सोशल मीडिया पर और लोग अपनी अपनी क़यास आराइयाँ कर रहे थे, उनका तो अब ये ख़ात्मा हो गया कि ये पिक्चर कब की है और ये पिक्चर कहाँ की है। तो ये पिक्चर ख़ुद जनरल आसिम मुनीर साहब के घर की है। और चूँकि बकौल मोहसिन बेग साहब के वो मेरे शहर के हैं, हम इकट्ठे रहे हैं, एक बड़े अच्छे हमारे ताल्लुकात हैं। तो जिस दिन उनका नाम फाइनल हुआ, असम्बली पे दस्तखत हुए और बहैसियत नए आर्मी चीफ उनकी अपॉइंटमेंट हुई, तो मैं उनके घर मुबारकबाद के लिए गया था। तो ये तो थी एक अच्छी खबर, अच्छी से मुराद एक क्लैरिटी। तो मैंने कहा ज़रा ये आपको पहले दे दूँ। अब आ जाते हैं खान साहब के उस बहुत बड़े सरप्राइज़ पर कि जो हम सारे आज प्रोग्राम की प्लानिंग करके बैठे थे वो हमने सब एक साइड पे रख दी और फिर हमने जल्दी जल्दी दोबारा से उसको प्लान किया। असल सवाल ये था कि खान साहब ने अचानक ये सरप्राइज़ क्यों दिया। क्या खान साहब का ये फ़ैसला उनका ज़ाती फ़ैसला था? क्या उनका ये फ़ैसला जल्दबाजी का फ़ैसला था? क्या उनका ये फ़ैसला एक शिकस्त खुर्दा फ़ैसला था? क्योंकि कुछ लोग कह रहे हैं कि शिकस्त में जवाब दिया, कुछ लोग कह रहे हैं कि मायूस एक डेस्परेट डिसीजन था। क्या उनका ये डेस्परेट डिसीजन था या खान साहब बड़े कॉन्फिडेंट थे इस फैसले के पीछे, उन्होंने मुशावरत से किया था? तो ये बात जो हम तक खबर पहुंची है वो ये कि खान साहब को ये मशवरा दिया गया था, खान साहब को ये मैसेज पहुंचाया गया था। और ये उस वक्त की बात है जब खान साहब इस्टेब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात कर रहे थे, जब वो कह रहे थे कि जी मुज़ाकरात चल रहे हैं, बातचीत चल रही है, लेकिन फ़िलहाल खातिरख्वाह नताइज मौसूल नहीं हो रहे, सारी चीज़ें। उस वक्त जब हुकूमत मैं ना मानूँ के जिसको कहते हैं ना कि पर अमल पैरा थी कि हमने तो नए इलेक्शन की तरफ जाना नहीं, क्योंकि उनको नज़र आ रहा था कि गड़े ही गड़े हैं, खाई ही खाई है। तो इमरान खान साहब को ये मशवरा दिया गया था इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से, इनडायरेक्टली ये मशवरा उन तक पहुँचाया गया था कि अगर आप वाकई चाहते हैं कि नए इलेक्शंस हों, क्योंकि खान साहब की जो लॉन्ग मार्च थी वो तो बीच में रह गई थी उनके ज़ख्मी होने की वजह से। तो ये मैसेज दिया गया था कि अगर आप वाकई ये चाहते हैं कि मुल्क में आम नए इंतखाबात हों और जल्द हों, तो फिर आप अपनी असेंबलीज जहाँ पर आपकी हुकूमत है वहाँ से आप इस्तीफ़े दे दें, उनको तहलील कर दें या उनको ख़त्म कर दें, तोड़ दें और फिर आप बाहर निकल आएँ। और ये एग्जैक्टली खान साहब ने आज किया। वो जो कहते हैं ना ट्रम्प कार्ड, तो खान साहब ने वो आज ट्रम्प कार्ड खेला। लेकिन ये मशवरा खान साहब को दिया गया था, तो खान साहब ने बड़ा सोच समझ के। अच्छा, अब सरप्राइज़ इसलिए था कि खान साहब ने सिवाय चंद एक बंदों के किसी को पीटीआई के अंदर भी कानो कान खबर नहीं होने दी थी। जो लोग फिर ये कह रहे थे कि जी पंजाब में क्या होगा, चौधरी परवेज़ इलाही साहब इस बात को तस्लीम करेंगे नहीं करेंगे, उनके लिए भी वाज़े पैगाम आ गया। क्योंकि मोनिस इलाही साहब जो उनके साहबजादे हैं, डिफैक्टो चीफ मिनिस्टर भी हैं पंजाब के, और वो उन्होंने एक ट्वीट कर दी कि जिस वक्त खान साहब कहेंगे चौधरी परवेज़ इलाही असेंबली तोड़ देंगे, तो ये इबाम भी यहाँ पर दूर हो गया। अब सवाल ये है कि मज़ीद ऑप्शन क्या हैं हुकूमत वक्त के पास। अच्छा, हुकूमत के लिए ये एक इतनी बड़ी एक शॉकिंग न्यूज़ थी कि राना सनाउल्लाह साहब से के तो मुंह से अल्फाज ही नहीं निकल रहे थे और उनको समझ ही नहीं आ रहा था। वो कहते हैं ना कि सवाल उनसे चना हो रहा था और जवाब वो गंदम दे रहे थे।
تو ابھی کسی کو کچھ کیٹیگوریکلی کلیئرٹی ہے ہی نہیں، ان کو کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہا کہ آئینی اور قانونی طور پر اس کو وہ کس طرح سے ہینڈل کریں گے، کیونکہ خان صاحب نے جو ڈیسیجن بہرحال لے لیا ہے وہ ڈیسیجن کوئی چھوٹا موٹا ڈیسیجن نہیں ہے، وہ یقیناً سوچ سمجھ کے انہوں نے ڈیسیجن لیا ہے۔ البتہ جو وزرائے اعلیٰ ہیں صوبوں کے، ان کو یہ چیئرمین کی حیثیت سے انہوں نے یہ احکامات ان کو بتا دیے، اپنا فیصلہ ان کو سنا دیا۔ اب ان کی جو پارلیمانی پارٹی ہے وہ اس کی ایگزیکیوشن کس طرح سے ہوگی اور کب ہوگی، کیا اس کا طریقہ کار ہوگا، پہلے استعفے دیں گے، اسمبلیز ٹوٹیں گی، اسپیکرز بھی ظاہر ہے ان کے اپنے ہیں۔ اس میں جو ایک تھوڑا سا قانونی پہلو ایک یہ بھی ہے کہ اگر تحریک عدم اعتماد ٹائپ کی کوئی چیز، وہ نو کانفیڈنس آ جاتی جو ہے وہ اگر آ جاتی ہے تو پھر اسمبلیز نہیں ٹوٹی جاتی، تو دوسری صورت میں آپ نے استعفے دے کے باہر نکلنا ہوگا۔ اب استعفے دینے کی صورت میں حالات یہ بھی نہیں ہوں گے جو نیشنل اسمبلی کے ہوئے تھے، کیونکہ وہاں پر ان کے اپنے اسپیکر بیٹھے ہیں، وہ ادھر اسپیکر کو استعفے دیں گے تمام ممبران اسمبلی اور ادھر وہ قبول ہو جائیں گے۔ اب حکومت کا کہنا یہ ہے اور کچھ لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ ان کی اپنی پارٹی ٹوٹ جائے گی، کیونکہ ہر کوئی پاور پالیٹکس کرنے کے لیے پالیٹکس میں آتا ہے اور اس کے لیے حصہ بنتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ لیکن ہم نے دیکھا 17 جولائی کو کہ کیا ہوا تھا، جو لوٹے تھے، جو پی ٹی آئی سے نکلے تھے، ان کا جو انجام ہوا تھا وہ آج سب کو پتہ ہے۔ تو اور اس سے سب کو پتہ ہے کہ کس طرح سے ان کی شکست ان کا نصیب بنی تھی۔ تو میرا خیال ہے اب ایسی غلطی، کیونکہ اس وقت پی ٹی آئی موسٹ پاپولر پارٹی ہے اور اس میں کوئی دو رائے ہے ہی نہیں۔ اس میں اگر جو لوگ یہ بات کرتے ہیں کہ جی پاپولیرٹی ختم ہو چکی ہے، عمران خان صاحب ہار گئے ہیں، ان کی مقبولیت کم ہو گئی ہے، تو وہ میرا خیال ہے کسی خوابوں کی دنیا میں رہتے ہیں، وہ حقیقت کی دنیا میں نہیں رہتے۔ تو سمپل یہ کہ جو اب خان صاحب چاہیں گے وہ اب معاملات اسی طرح سے آگے بڑھیں گے، اور خان صاحب نے اب یہ سوچ لیا ہے، یہ خان صاحب کا ایک بڑا عرصے سے خان صاحب کی طرف ایک بڑا فیصلے کی کمی محسوس کی جا رہی تھی۔ اب حکومت کے پاس سوچنے کے لیے ٹائم ضرور ہے، لیکن حکومت کے پاس آپشنز بڑے محدود ہیں۔ ایک آپشن شاید حکومت کے پاس یہ ہو کہ گورنر راج والی بات جو وہ پہلے کہتے تھے وہ پریکٹیکلی پاسبل نہیں ہے، کیونکہ جب آپ میری جسٹس شائخ عثمانی صاحب سے بات ہوئی تو انہوں نے کہا وہ ایسے نہیں ہوتا گورنر راج، اگر آپ کی اسمبلی صحیح ورک نہ کر رہی ہوں، اس پہ کوئی اعتراض لا کے گورنر راج لگایا جاتا ہے، تو گورنر راج کا امپوز ہونا تو بالکل انہوں نے ختم کر دیا، یعنی رول آؤٹ کر دیا۔ اب دوسرا آ جاتا ہے کہ آپ وہاں پہ الیکشن کرا دیں، تو پنجاب پاکستان کی سب سے بڑی اسمبلی، کیا وہاں پر اتنا آسان ہوگا بائی الیکشنز کرانا؟ پھر کے پی میں مکمل طور پہ ان کی اکثریت ہے، اس کو کس طرح سے وہاں پہ بائی الیکشن کس طرح سے ہوں گے، یہ ایک بہت بڑا سوال۔ دوسری طرف پاکستان کی اکنامک سچویشن، کیا پاکستان کی معاشی جو ایسا صورتحال ہے وہ اس بات کی اجازت دیتی ہے ہمارے حکمرانوں کو کہ جی آپ اسمبلیز کا الیکشن کرائیں، یعنی ابھی آپ پنجاب کا الیکشن کرائیں، اور پنجاب کا اگر آپ الیکشن کرائیں گے، جو عام انتخابات جو نئے ہیں، جو کہ مدت جو آئینی مدت ہے اس میں تقریباً 8-10 مہینے ہیں، تو اگر ہم پنجاب کا الیکشن، یہ بائی الیکشن ابھی اتنے بڑے پیمانے پہ کرا بھی دیتے ہیں تو اتنا پیسہ یہ لگائیں گے، اربوں روپے خرچ کریں گے 10 مہینے کے لیے، اور پھر 10 مہینے بعد پھر وہ الیکشنز ہوں گے۔ اسی طرح سے کے پی میں کیا وہ 10 مہینے کے لیے اتنے بڑے پیمانے پہ وہ الیکشن کرائیں گے اور پھر نئے الیکشن ہوں گے؟ تو یہ ایک بہت بڑا سوال ہے جس کا جواب حکومت کے لیے ڈھونڈنا بڑا مشکل ہے۔ تو بڑے عرصے بعد خان صاحب نے اس حکومت کو ایک ایسا ٹف ٹائم دیا ہے جس وہ تصور بھی وہ نہیں کر پا رہے تھے۔ بڑے ہنستے ہنستے کھیلتے کھیلتے تانے دیا کرتے تھے خان صاحب کو کہ آپ کو نئے الیکشن چاہیے، آپ اسمبلی سے باہر آ جائیں۔ اب خان صاحب نے اعلان کر دیا ہے کہ وہ اسمبلیز توڑ رہے ہیں، اسمبلی سے باہر آ رہے ہیں۔ اب حکومت کے پاس جو آپشنز ہیں وہ بڑے محدود ہیں۔ دوسری ایک چیز یہ ہے کہ زیادہ زیادہ حکومت یہ کر سکتی ہے، یا تو ارلی الیکشن کرے یا پھر ان کو ڈائلاگس میں انگیج کرے، یعنی اگر پی ٹی آئی کے ساتھ ڈائلاگس کرتی ہے تو پھر ان کی شرط یہ ہے کہ آپ الیکشن کی ڈیٹ پہ بات کریں، تو پھر ہم آپ کے ساتھ بیٹھ کے بات کرنے کو تیار ہیں۔ دوسرا کیا ایک جو پاسبلٹی جو میں اپنے آج کے ولاگ میں امپورٹنٹ بات کرنے جا رہی ہوں اور ہو سکتا ہے کہ وہ پوری ہو جائے، یہ ایک تھوڑی سی انفارمیشن کہہ لیں، تھوڑی سی خبر کہہ لیں، وہ یہ ہے کہ اگلے آنے والے دنوں میں ایک ٹیکنوکریٹ گورنمنٹ بنے گی، ایک کم از کم 6 ماہ پر مشتمل ایک انٹرم سیٹ اپ بنے گا، کیونکہ جو ملک کی اکنامک سچویشن ہے وہ مزید سرکس کی اور مزید کرائسس کی متحمل
ہو ہی نہیں سکتی۔ ایک تو یہ خبر اگر یہ سچ ثابت ہو گئی تو تھوڑا سا کریڈٹ دے دیجیے گا، اور دوسری خبر یہ کہ اب واقعی ادارے اے پولیٹیکل ہوں گے، آنے والے الیکشن میں ان کا کوئی رول نہیں ہوگا، لیول پلینگ فیلڈ ضرور ہوگی۔ اب تمام سیاسی جماعتیں میدان میں اتریں گی اور اپنے بل بوتے پر الیکشن لڑیں گی، جس کو عوام چنے گی وہ حکمران بنے گا، یعنی وہ حکومت کرے گا، یہ بات بھی طے ہو چکی ہے۔ تو دو چیزیں ہیں، اور تیسری نواز شریف واپس نہیں آ رہے۔ نادر مرزا کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔